الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافع السماء لغير أمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا، بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ونعوذ بك من شر ما ونعوذ بك من شر محاسدهم وما بعد. الحمد لله الذي تواضع كل شيء، الحمد لله الذي تواضع كل شيء، الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبا ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا شيء بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحمة. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واشرنا في زمرته وتحت لمائه واجعلنا من فقائه ومن حزبه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر وانفعنا بمحمده. اللهم أذلنا تهدى ذلنا عشيك ولا ذل إلا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطينا كتابنا بأيماننا ولا تعطينا كتابنا بشمالنا ولا من وراء ظهورنا، وأدخلنا الجنة بغير حساب بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومن هذا كلماتك كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفر عن ذكره غافلون. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. بزرگان محترم، عزیز دوست و بھائیو، آج یوم التربیہ ہے، حجاج بیت اللہ مینا پہنچ رہے ہوں گے. آج حجاج بیت اللہ کا پہلا دن ہے، حج کے پانچ دن ہوتے ہیں، آٹھویں دلحجہ، نویں دلحجہ، دسویں دلحجہ، گیارہویں، بارہویں، یہ پانچ دن. اور اگر کوئی ٹھہرنا چاہے تو تیرہویں دلحجہ کو بھی ٹھہر جائے تو چھ دن ہو جاتے ہیں، ورنہ پانچ دن تو ہوتے ہی ہیں. آج ماشاء اللہ حجاج بیت اللہ اکثر و بیشتر حرام میں آ گئے ہوں گے یا تیاری کر رہے ہوں گے بالکل، اور ان کی زبانوں پر ہوگا لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. وہاں کی فضائیں لبیک کی مبارک آواز سے گونج رہی ہوں گی. اللہ سب کی لبیک کو قبول فرما لے، اللہ کسی کو بھی مردود و محروم نہ فرمائے. جتنے بھی پہنچے ہوئے ہیں اللہ پاک ان سب کے لیے حج کے پورے سفر کو آسان فرمائے، عافیت کے ساتھ ان کا سفر، ان کا حج مکمل فرمائے، اور ہر ایک کی دلی تمناؤں کو اللہ پوری فرمائے، ان کی دعاؤں کو ان کے حق میں، ہمارے حق میں، پوری امت کے حق میں اللہ قبول فرمائے، زندوں کے حق میں، مردوں کے حق میں، اللہ پاک نسلوں کے حق میں قبول فرمائے. تو بہرحال بہت برکت والے دن، بہت رحمتوں والے دن ہے، اللہ کی عظمت، اللہ کی کبریائی، اللہ کی بڑائی بیان کرنے کے دن ہے. جو آیت عزت ہے قرآن مجید میں سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت، اس کے نبی وسیع وکبر و تکبیرہ، وکبر و تکبیرہ، زین و آیات کو بے تکبیر،
لہٰذا ہمارے زبان میں بھی اب تو لبیک تو نہیں ہوگا لیکن تکبیر رہے، اللہ سے کرے مجھ کو بھی اور آپ کو بھی، پوری امت کو اللہ توفیق عطا فرمائے، گھروں میں، بازاروں کے اندر، مسجد میں آتے ہوئے، مسجد سے جاتے ہوئے، کل سے انشاءاللہ فجر کے بعد تو باقاعدہ کمپلسری تکبیر تشریق شروع ہوگی، کل فجر ہے، عرفہ کا دن ہے، تو کل سے تو باقاعدہ ہر نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد، ہر فرض نماز کے بعد جماعت سے ادا کی ہو یا خدا نہ کرے جماعت مس ہو گئی ہو، فرض نماز کے بعد ہر مرد اور عورت کے اوپر بلند آواز سے اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، مردوں کو ذرا اچھی لاؤڈلی آواز سے، بلند آواز سے، اور عورتوں کو بھی تکبیر کہنا ہے، البتہ ان کو بس اتنی آواز ہو جائے کہ خود سن لے، لیکن عورتوں کو بھی تکبیر کہنا لازم اور ضروری ہے، کیونکہ یہ نیا ایک عمل ہوتا ہے اور نیا عمل بعض مرتبہ یاد رہتا ہے، بعض مرتبہ ذہن سے نکل جاتا ہے، اس لیے ہمارے گھروں کے اندر مستورات ان دنوں میں جہاں وہ نماز پڑھتی ہیں یہ تکبیر لکھ کر اپنے سامنے رکھ دیں، جہاں نماز پڑھتی ہیں یاد آ جائے گا، وہ تکبیر دیکھ کر انشاءاللہ وہ تکبیر ان کی نماز میں جاری ہو جائے گی، تو نمازوں کے بعد تو یہ تکبیر واجب ہے، مردوں پر بھی، عورتوں پر بھی، جماعت سے پڑھی ہے اس پر بھی، اور اتفاق سے جماعت چھوٹ گئی ہو اس پر بھی، یا ایک رکعت مس ہو گئی ہو اور ایک رکعت امام کے ساتھ ملی ہو تو جب اپنی ایک رکعت پوری کریں تب ان کو تکبیر کہنا ہے، لیکن بہرحال تکبیر کہنا واجب ہے، اور جیسے کہ بار بار اس سے پہلے آ چکا ہے نمازوں کے بعد تو کہنا واجب ہے، باقی نمازوں کے بغیر بھی نفل کے بعد بھی ہم پڑھ کر، جب نماز پڑھ کر فارغ ہو گئے ہو اور نوافل پڑھ کر کچھ تسبیحات پڑھ کر دعا پڑھ رہے ہوں تو اس وقت بھی تکبیر پر ہم اپنی نمازوں کو، نوافل کو ختم کریں، وہ بھی بہت اعلیٰ درجہ ہے، تو خیر بہرحال مسجدوں میں، مسجد جاتے ہوئے، مسجد آتے ہوئے خوب جتنا ہو سکے اپنے زبان پر اللہ کی بڑائی، اللہ کی کبریائی، اللہ کی عظمت اور تسبیح و تحلیل، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یہ تیسرا کلمہ جو ہے اس ترتیب کے ساتھ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور بھی تسبیح کے جو کلمات ہیں سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان الملک الحی الذی لا ینام ولا يموت، سبح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، کی تسبیح، تحمید، تکبیر اور اللہ کی تقدیس، یہ کلمات ہمارے زبان میں جتنا رہے جتنا رہے بس ہماری سعادت مندی ہے، اللہ ہم سب کو رتب لسان رکھے، زبانوں پر بھی یہ کلمات رہے، دل کے اندر بھی اللہ کی بڑائی استحضار رہے، اللہ پاک بس ان دنوں کو ہم حجاج بیت اللہ کے حق میں، ہمارے حق میں مبارک فرمائے، اور حجاج بیت اللہ کی برکت سے ہم سب کو بھی یہاں اپنے مقام پر اللہ کا ذکر میں اپنا وقت گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عرفہ کا روزہ، روزانہ ایک دن کا روزہ جو گزر چل رہے تھے، صیام کل یوم بے صیام سنتین، صیام کل یوم بنا، جو پہلے دن ہجرہ سے آٹھویں دن ہجرہ تک کا ایک ایک روزہ ایک سال کے برابر تھا، آج آٹھویں دن ہجرہ ہے، کل انشاءاللہ نو دن ہجرہ ہے، عرفہ کا دن، تو عرفہ کے دن کے بارے میں آتا ہے لا سیما صوم عرفہ الذي قال فيها عليه الصلاة والسلام صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يغفر السنة التي قبله والسنة التي بعده، عرفے کے روزے کے بارے میں آتا ہے کہ میں اللہ سے امید رکھتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے پورے یقین کے ساتھ امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ایک روزے کو لاسٹ ایئر السنة التي قبله، جو سال گزر چکا ہے وہ سال اور جو سال اس کے بعد آنے والا ہے نیکسٹ ایئر، ان دونوں سالوں کو کفارہ بنا دے، ان دونوں سالوں کے گناہوں کو کفارہ بنا دے، گناہ صغیرہ، اور توبہ کر لے تو گناہ کبیرہ بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے، تو کل کا روزہ بھی، عرفہ کا روزہ بھی بہت اہم امپورٹنٹ ہے، اور عرفہ کا دن بہت اہم ہے ان کے لیے، یعنی حجاج بیت اللہ کے جو ہے خاص الحج و عرفہ، لیکن مقامی لوگوں کے لیے بھی انشاءاللہ بہت اہم ہے، عرفہ کی خاص دعا توسعہ کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر ہے، بہرحال اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، یہ دن اور یہ رات اللہ ہمارے ذکر اللہ میں، عبادتوں میں، تلاوت قرآن پاک میں، استغفار میں، درود شریف میں گزر جائے، اللہ توفیق عطا فرمائے اور رب العزت قبول فرمائے، ہم سب کو بھی، ہمارے گھر والوں کو، گھر والیوں کو، ہماری ماں بہنوں کو، بیٹیوں کو، اور پوری امت کو اللہ قبول فرمائے لے، کسی ایک کو بھی اللہ محروم نہ فرمائے، رب الجلال اپنی بے شمار رحمتوں سے اور موسیدار بارش برسنے والی رحمتوں سے حجاج بیت اللہ کو بھی اور ان کے صدقے میں ہم کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان رحمتوں میں سے بھرپور حصہ عطا فرمائے، اللہم آمین،
سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.